अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और बहनों और भाइयों, मोहम्मद खुर्शीद ख़ां एक नए वीडियो के साथ आपके लिए फिर हाजिर है। दोस्तों, आरपीएससी सेकंड ग्रेड उर्दू के लिए आज हमने टीचिंग मेथड पर एक और वीडियो बनाने का इरादा किया है, जो आपके सामने हम पेश करने जा रहे हैं। भाइयों और बहनों, अभी हमें आरिफ कुरैशी साहब जो उदयपुर में रहते हैं, उनसे हमने ये बात मालूम की कि ये पेपर आरपीएससी सेकंड ग्रेड का किस डेट में है। तो उन्होंने हमें ये बताया कि 31 तारीख को जीके का यानी जनरल पेपर है और 2 नवंबर को उर्दू का है, जो 150 सवालात पर मुश्तमिल होगा। तो हम आपके शुक्रगुज़ार हैं। और हमने एक जगह और फ़ोन किया था, उधर से कोई जवाब नहीं आया, तो इसलिए हम आरिफ साहब आपका बेहद शुक्रगुज़ार हैं। तो बहुत करीब है आपका पेपर और ये जुमे का दिन पड़ेगा। अब ये जुमा आएगा, इसके बाद जो जुमा आएगा वो 2 तारीख का होगा। तो दोस्तों, आप अपनी तैयारी पूरी रखिएगा, किताबों का मुताला करें और नस्र या नज़्म दोनों तरफ आप हर तरह से पूरी तैयारी रखें। मीर अहमद मोहम्मद हुसैन शिबली नोमानी क़ुरतुल हैदर सज्जाद ज़हीर कृष्णचंद मुंशी प्रेमचंद, और आप कुछ नज़में हैं इसमें जो मेरे सामने आपका सिलेबस रखा हुआ है, इनकी भी तैयारी कीजिएगा। और कुछ मैंने करा दी हैं। और इसके अलावा शौरा की जो ग़ज़लें हैं, वली की हैं और आपकी गालिब की है, और नज़ीर अकबर आबादी के आदमी नामा नज़्म है, अकबर आबादी के मुस्तक़बिल है, ये करा दिया है। अल्लामा इक़बाल की शुआए उम्मीद है, जोश की अलबेली सुबह है, और शौरा की सवाने हयात, उनकी तारीख़, पैदाइश और वफ़ात का आप ज़रूर याद रखिएगा। मुइन हसन जज़वी का भी याद रखिएगा। मुइन हसन जज़वी अलीगढ़ में इंतकाल हुआ। नून मीम राशिद का रखिएगा, पूरा नाम क्या है नून मीम राशिद का? नज़र मोहम्मद राशिद। नासिर काज़मी की कल हमने गज़ल की तशरीह आपको बता दी थी। इसी तरह आप मज़मून नवीसी और ख़ुतूत निगारी पर भी आप इसको याद कीजिएगा, जैसे सिलेबस में आपके मौजूद है। क़वाइद भी है। और उर्दू अदब की तारीख़ पर, उर्दू ज़बान की इब्तिदा और इर्तिक़ा, इस पर दिल्ली कॉलेज की अदबी ख़िदमत, दबिस्तान दिल्ली और लखनऊ, इनके ये जो शायर हैं, इनके बारे में ज़रूर रखिएगा कि दिल्ली के कौन से हैं और लखनऊ दबिस्तान के कौन से हैं। यहूदी की लड़कियां पढ़िएगा, आगा हशर काश्मीरी के ड्रामे पढ़िएगा, ठीक है। ये सब आपके कोर्स में है। अपनी मदद आप, इस पर सवालात आएंगे। अपनी मदद आज सर सैयद अहमद ख़ां की है, ठीक है। और नमक का दरोगा, ये प्रेमचंद का कहानी है, ठीक है। शेख पीरू रशीद अहमद सिद्दीकी का इंशाइया है, मज़मून है। मज़लूम की फ़रियाद राशिदुल खैरी की लिखी हुई है। जार बारिश फ़रीदुल्लाह बेग की है। और लखनऊ की रईसाना ज़िंदगी पंडित रतन नाथ सरशार की है। तो आइए, ये हमने मुख्तसर आपको सिलेबस जो हमारे सामने रखा था हमने बता दिया। और आइए टीचिंग मेथड पर हम ये वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है, तलबा जिन अल्फाज का तलफ़ुज़ गलत अदा करें तो मौलिम यानी उस्ताद तलफ़ुज़ की दुरुस्ती का कौन सा तरीक़ा अपनाएगा? जवाब है, मौलिम तख्ते स्याह पर एराब लगा कर तालिब इल्म से पढ़ने को कहेगा। दूसरा सवाल है, मतन की बुलंद ख्वानी दर्जे में सबसे पहले कौन करता है? जवाब है, उस्ताद करेगा सबसे पहले, और तलबा उसको गौर से सुनेंगे। उसके बाद बुलंद ख्वानी आप यानी उस्ताद कराएंगे बच्चों से। बुलंद ख्वानी का असल मकसद क्या है? जवाब है, तलबा में सही और मुनासिब लब व लहजे में उर्दू पढ़ने की सलाहियत पैदा हो। चौथा सवाल है, तदरीस नज़्म की कामयाबी का सारा इन्हिसार किस पर है? जवाब है, मिसाली बुलंद ख्वानी पर, यानी लब व लहजा, रफ्तार, आवाज़ और तलफ़ुज़ पर। अब आइए 5वां सवाल
آپ کے سامنے یہ رہا، بچوں کی سابقہ معلومات اور زیر تدریس سبق میں رابطہ پیدا کیا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ جواب ہے تمہید کہتے ہیں۔ چھٹا سوال ہے، تمہید کے ذریعے بچوں کی معلومات کا جائزہ کن اشیاء سے لیا جا سکتا ہے؟ جواب، تصویر، چارٹ، ماڈل، کہانی، سوال جواب وغیرہ میں تمہید میں مدد لی جا سکتی ہے۔ تمہید سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے بچوں کی سابقہ معلومات کا جائزہ لیا جائے۔ ایک اچھے معلم یعنی استاد کی حیثیت کیا ہوتی ہے؟ جواب ہے رہنما استاد کی ہوتی ہے، جو صحیح راستہ دکھاتا ہے علم کا۔ ایک اچھے استاد کے لیے کن کن باتوں کا ہونا ضروری ہے؟ تو جواب ہے معلم ایک رہنما استاد ہوتا ہے، اس کے لیے یہ درجہ بہت بلند ہوتا ہے۔ اس کی کوشش ہونی چاہیے کہ سبق کو خوشگوار ماحول میں ایسے آسان اور مؤثر طریقے سے پڑھائے کہ طالب علم نئی معلومات، نئے مسائل اور ان کے مختلف پہلوؤں سے بھی واقف ہو سکیں۔ 10واں سوال ہے، تمہید کے بعد استاد طلباء کو کس جانب متوجہ کرتا ہے؟ جواب ہے اعلان سبق کی طرف۔ اعلان سبق کی طرف کہ آج ہم یہ سبق پڑھانے جا رہے ہیں، تو اس کو تختہ سیاہ پہ استاد نام لکھے گا۔ طلباء کے لیے تمہیدی سبق کی طرف رجوع کرنے کا کون سا طریقہ استاد اپناتا ہے؟ تو جواب ہے اعلان سبق کا۔ تو جب تمہید بتاتے ہیں اور اس کو بچوں کو اپنی طرف لے کر آتے ہیں، تو بچوں کا ذہن اس عنوان کی طرف ہو جانا چاہیے جس کو استاد پڑھانے کے لیے جا رہا ہے۔ 11واں سوال ہے، استاد کو طلباء کو پڑھانے کے لیے سب سے پہلے کون سا طریقہ اختیار کرنا چاہیے؟ جواب، استاد کو پہلے سبق کے مقاصد کو متعین کر لینا چاہیے اور بچوں کو پڑھانے کے لیے مناسب طریقوں کو اختیار کرنا چاہیے۔ 13واں سوال ہے، استاد کو ایسا کون سا طریقہ تدریس اپنانا چاہیے جس سے طلباء ذہنی طور پر سبق پڑھنے کے لیے آمادہ ہو جائیں؟ جواب ہے تمہیدی طریقہ جو دلچسپ ہونا چاہیے، وہ ضروری ہے۔ 14واں سوال ہے، استاد کو بچوں کی معلومات کا جائزہ کس طریقے سے لے سکتا ہے؟ جواب ہے تمہید کے ذریعے۔ 15واں سوال، جب طلباء نثر یا نظم کی بلند خوانی کرتے ہیں تو استاد کو کن باتوں پر دھیان رکھنا چاہیے؟ جواب ہے تلفظ، لب و لہجہ پر خاص نظر رکھنی چاہیے، یعنی پروناؤنسیشن پر خاص نظر رکھنی چاہیے۔ 16واں سوال، اگر طلباء نثر یا نظم کو پڑھنے میں غلطیاں کرتے ہیں تو استاد کا کیا فرض بنتا ہے؟ جواب، استاد کو پھر سے بلند خوانی کرانی چاہیے، یعنی دوبارہ سے پھر بچوں سے پڑھوائے۔ اس کے بعد جو الفاظ غلط پڑھ رہے ہیں ان کو تختہ سیاہ پر اعراب کی مدد سے بچوں کو سمجھائے۔ 17واں سوال ہے، نثر کی تدریس میں استاد طلباء کو ساتھ ساتھ سمجھائے۔ کس سے سمجھائے؟ قواعد اردو کو سمجھائے۔ نثر کی تدریس میں قواعد اردو کو بھی ساتھ ساتھ سمجھائے۔ 18واں سوال ہے، نظم کی تدریس میں تفہیم کے سوالات بھی کیے جائیں جس سے طلباء کیا ہوگا؟ معلومات میں اضافہ ہوگا طلباء کی۔ یہ جواب ہے اس کا۔ استاد طلباء کو مشکل الفاظ کے معنی یاد کرنے اور سبق یاد کر کے لانے کو کہاں کے لیے کہتا ہے؟ جواب ہے گھر سے کام کو کرنے کے لیے کہتا ہے کہ اس کام کو گھر سے کر لے کر آنا ہے۔
طلباء کو استاد گھر کا کام دینے کے لیے کس وقت کہتا ہے؟ جب وہ پورا سبق پڑھا لیتا ہے اور گھنٹہ اس کا ختم ہونے والا ہوتا ہے، تب آخری لمحے میں وہ کہتا ہے کہ یہ کام آپ کو گھر سے کر کر لانا ہے۔ 21واں سوال، چاک، ڈسٹر، تختہ سیاہ وغیرہ طریقہ تدریس میں کیا کہلاتی ہیں؟ جواب ہے امدادی اشیاء کہلاتی ہیں۔ 22واں سوال، تختہ سیاہ پر استاد الفاظ کی اصلاح کرتے وقت کس بات کا خاص خیال رکھتا ہے؟ جواب ہے بڑا لفظ لکھنا اعراب کے ساتھ، تاکہ بچے جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں آسانی سے دیکھ سکیں۔ یہ اس کا خیال رکھنا استاد کا بہت ضروری ہے۔ 23واں سوال اور اس ویڈیو کا آخری سوال ہے، فرض کیجئے آپ درجے میں کسی پرندے پر سبق پڑھانا شروع کر رہے ہیں، تو طلباء کو دیگر پرندوں کے ناموں، ان کے رنگ، ان کی بولیوں اور ان کے رہن سہن سے واقف کراتے ہیں تاکہ طلباء سبق کے عنوان کی طرف آ جائیں۔ اسے کیا کہتے ہیں؟ سابقہ معلومات۔ تو دوستو اور بہنوں اور بھائیوں، یہ تھا ہمارا آج کا آپ کے لیے ایک نیا ویڈیو۔ اس کے ساتھ ہی اپنے مخلص، اپنے دوست، اپنے بھائی، اپنے خاکسار کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔